السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. بلا کیا خیال ہے آپ کا اس شخص کے بارے میں جس نے اپنی خواہشات کو ہی اپنا معبود بنا رکھا ہے، علم کے باوجود اللہ نے اس کو بھٹکنے کے لیے آزاد چھوڑ دیا ہے. اس کے کانوں پہ مہر ثبت ہو چکی ہے اور اس کے دل پہ بھی مہر لگ چکی ہے اور اس کی آنکھوں پہ پردے پڑے ہوئے ہیں. اللہ کو یہ چھوڑ چکا ہے، اب اللہ کے علاوہ کون ہے تو اسے سیدھی راہ دکھا سکتا ہے. تمہیں کیا ہو گیا ہے، نصیحت حاصل کیوں نہیں کرتے؟ اس کائنات میں اگر سب سے عظیم کوئی کلمہ ہے تو لا الہ الا اللہ ہے. زندگی کا اگر مقصد ہے تو لا الہ الا اللہ ہے. وجہ تخلیق کائنات ہے تو وہ بھی لا الہ الا اللہ ہے. انبیاء کی محنتوں کا مرکز ہے تو وہ بھی لا الہ الا اللہ ہے. نوح علیہ السلام 950 سال اگر اپنی قوم کو دعوت دیتے رہے ہیں رو رو کر، تو ان کی تبلیغ کا بنیادی نقطہ بھی یہی تھا، لا الہ الا اللہ. ابراہیم کو آگ میں پھینکا گیا تو وجہ اختلاف اور وجہ نزاع یہی کلمہ تھا، لا الہ الا اللہ. جناب موسیٰ اور فرعون کے درمیان جتنے بھی حق و باطل کے مار کے برپا ہوئے، ان کی بھی بنیادی اختلافات کی وجہ یہی تھی، لا الہ الا اللہ. جناب عیسیٰ کو صلیب کے پھندے پہ لٹکانے کی اگر ناکام کوشش اور جسارت کی گئی تو اس کے پیچھے بھی بنیادی فیکٹر یہی تھا کہ وہ لا الہ الا اللہ کی دعوت دیتے تھے. مکہ کی گلیوں میں پیغمبر کائنات علیہ السلام نے ماری کھائیں تو اسی وجہ سے کہ وہ کہتے تھے لا الہ الا اللہ. بدر کے میدان سجے تو اسی لیے کہ لا الہ الا اللہ. بلال کو گلیوں میں گھسیٹا گیا تو اسی وجہ سے کہ وہ کہتا تھا لا الہ الا اللہ. اگر اللہ کے پاس جانے کے لیے انسان کے لیے سب سے قیمتی متاع ہے تو وہ بھی لا الہ الا اللہ ہی ہے. اگر اللہ کو دکھانے کے لیے انسان کے پاس سب سے قیمتی کوئی نظریہ ہے تو وہ بھی لا الہ الا اللہ ہی ہے. اہل ایمان جیتے بھی ہیں تو لا الہ الا اللہ کے لیے، اور مرتے ہوئے بھی ان کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش ہی ہوتی ہے کہ ان کی زندگی کا آخری قول ہو لا الہ الا اللہ. زمین بھی اس کی گواہی دیتی ہے، آسمان بھی اسی کے اوپر قائم ہے، کائنات کا نظام بھی اسی کے اوپر استوار ہے. سب فرشتے بھی یہی کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، اور خود اللہ بھی گواہی دیتا ہے لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکہ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا هو العزیز. قرآن مجید کا مرکزی مضمون ہے تو وہ بھی لا الہ الا اللہ ہے. تمام آسمانی کتابوں کا خلاصہ اہل علم لکھتے ہیں کہ وہ قرآن مجید ہے، اور قرآن مجید کا خلاصہ سورہ فاتحہ ہے، اور سورہ فاتحہ کا خلاصہ ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے، اور ایاک نعبد و ایاک نستعین کا مترادف اور اسی کا دوسرا مفہوم ہے لا الہ الا اللہ.
قرآن مجید یہ بیان کرتا ہے کہ اس کلمہ کی پہچان انسان کی فطرت ہے، کہ انسان کی فطرت میں اللہ نے ودیت کی ہوئی ہے، بالکل ایسے ہی جیسے میرے اور آپ کے دل میں اور ہمارے سینے کے اندر ماں کی محبت پائی جاتی ہے، جیسے ہمارے دل کی دھڑکنوں میں باپ کی شفقت پائی جاتی ہے، جیسے ہمارے رگ و ریشے کے اندر ماں باپ کی پہچان پائی جاتی ہے، اے اللہ میں تیری عظمت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ اللہ کی پہچان انسان کی فطرت میں اس سے زیادہ پائی جاتی ہے۔ ہاں ماحول اس فطرت کو کبھی مسخ کر دیتا ہے، کبھی تعلیم اس کو بگاڑ دیتی ہے، کبھی وہ کسی کی بھیڑ چڑھ جاتا ہے، کبھی کسی کے ہاتھ وہ شکار ہو جاتا ہے، کبھی والدین اس کو گھرا کر دیتے ہیں، مگر نہ اگر ایک انسان کو جنگل میں بھی چھوڑ دیا جائے اور کوئی اس کو سکھانے والا نہ ہو تو وہ ایک اللہ سے دعا کرے گا اور اپنی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھائے گا۔ امام زہبی نے کتاب العرش کے اندر لکھا ہے کہ وقت کا ایک پیغمبر دعا کرنے کے لیے جا رہا تھا کہ راستے میں اس نے دیکھا کہ ایک چیونٹی ہے جو الٹی لیٹ کے اپنی معصوم سی ٹانگوں کو اوپر کر کے اللہ سے بارش کی دعا مانگے جا رہی ہے، تو وقت کے پیغمبر نے کہا ارجعوا فقد کفیتم، تم واپس چلے جاؤ، آج اس کے دعا مانگنے کا انداز ایسا ہے کہ تمہاری طرف سے یہ اکیلی چیونٹی بھی کافی ہو جائے۔ تو اس کے اوپر تعلیق لکھتے ہوئے امام زہبی کہتے ہیں کہ چونٹی کے اندر بھی پہچان ہے کہ رب بہت اوپر کی ہستی ہے اور بہت بالا ہستی ہے۔ واللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ ہو الرحمن هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم۔ اللہ ہی ہے جو غیب کو جانتا ہے، حاضر کو جانتا ہے، میری آپ کی خلوتوں جلوتوں کو جانتا ہے، صبحوں دوپہروں شاموں راتوں کو جانتا ہے، بچپن لڑکپن جوانی کو جانتا ہے، صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو جانتا ہے۔ اگر آپ کو سب کچھ جان جائیں جو میں ہوں اور میں وہ سب کچھ جان جاؤں جو در حقیقت آپ ہیں، تو شاید ہم ایک دوسرے کو دیکھنا پسند نہ کریں۔ اے اللہ تو کتنا عظیم ہے، اللہ نے کہا میں سب کچھ جانتا بھی ہوں اور اس کے باوجود سب پہ ایسا رحم کرتا ہوں کہ مجھ سے زیادہ رحم کرنے والا کوئی نہیں۔ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون۔ وہی تو بادشاہ ہے، وہی قدوس ہے، سب سے پاکیزہ ہستی ہے، وہی سلامتی دینے والا ہے، وہی امن دینے والا ہے،
وہی ہر ایک چیز پہ نگرانی کرنے والا ہے، وہی طاقت والا اقتدار والا ہے، وہی ساری زخموں پہ مرہم رکھنے والا اور ساری کمیوں کو پورا کرنے والا، ہر نقصان کی تلافی کرنے والا ہے، کبریائی اور بڑائی اسی کو زیب دیتی ہے، وہ پاک ہے ان چیزوں سے جو لوگ اس کے ساتھ شریک بنائے بیٹھے۔ هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم۔ را مٹیریل کو پیدا کرنے والا بھی وہی ہے، پھر اس کو شکل دینے والا بھی وہی ہے، پھر اس کی شیپ بنانے والا بھی وہی ہے، پھر اس کو رنگ دینے والا بھی وہی ہے، پھر اس کی قسمت کے فیصلے کرنے والا بھی وہی ہے۔ وہی ہے جس نے مجھے اور آپ کو پانی کی بوند سے بنایا، پانی کی بوند کے لیے جو میٹیریل چاہیے تھا، جو ہمارے ماں باپ نے خوراک کھائی تھی وہ بھی اس نے بنائی تھی، اس کی تخلیق کا سامان بھی اسی نے پیدا کیا تھا، پانی کی بوند کو بھی اسی نے بنایا تھا، رحم مادر میں بھی اسی نے ٹھہرایا تھا، ماں کے رحم کا ٹیمپریچر بھی اسی نے طے کیا تھا، اس کو وہاں تک پہنچانے کا انتظام بھی اسی نے کیا تھا، وہاں سیو اور محفوظ رکھنے کا انتظام بھی اسی نے کیا تھا، اس کی گروتھ کا انتظام بھی اسی نے کیا تھا، اس کی شکل بنانے کا انتظام بھی اسی نے کیا تھا، اس کی ڈیزائننگ کا انتظام بھی اسی نے کیا تھا، ماں کے پیٹ میں رات کے اندھیروں میں انگلیاں بھی اسی نے بنائی تھی، پورے بھی اسی نے بنائے تھے، لکیریں بھی اسی نے کھینچی تھی، رنگ بھی اسی نے بنایا تھا، شکل بھی اسی نے بنائی تھی، نو ماہ میں پرورش بھی اسی نے کی تھی، اندھیروں میں رات کی تاریکیوں میں ہر قسم کی خوراک کا انتظام بھی اسی نے کیا تھا۔ هو اللہ الخالق البارئ المصور، را مٹیریل کو پیدا کرنا یہ بھی اس کا کام ہے، پھر اس کو تراشنا شیپ دینا یہ بھی اسی کی قدرت ہے، پھر اس کو فائنل شکل دینا یہ بھی اسی کا کام ہے۔ پھول کی پتی کو جو زمین چاہیے تھی یہ بھی اسی نے دی تھی، جو اس کو پانی سینچنے کے لیے چاہیے تھا اس کا انتظام بھی اسی نے کیا تھا، جو بیج چاہیے تھا یہ بھی اسی نے انتظام کیا تھا، جو اس کی ٹہنی تھی یہ بھی اسی نے بنائی تھی، جو اس کی شاخیں تھیں یہ اسی کی کاریگری تھی، جو اس کی رنگت تھی یہ اسی کی قدرت تھی، جو اس کے پتے کاٹ کے بنائے تھے تو یہ اسی نے بنائے تھے، جو اس کی پتیاں بنائی تھیں تو اسی کی حکمت تھی، جو اس کے پھر اللہ نے خوبصورت ننھی سی ایک کومپل بنائی تھی یہ اسی کی قدرت تھی، پھر اس گلاب کے پھول کو کاٹ کاٹ کے جو سرخ رنگ بھرے تھے یہ اسی کا نظام تھا، اور جو اس کے پتے لگائے تھے یہ اسی کی حکمت تھی، جو اس میں خوشبو بھری تھی یہ اسی کا کام تھا۔ جو اپنا تعارف کرواتا ہے وہ الخالق ہے، الباری ہے، المصور ہے۔ هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم۔ ایک انسان ہی ہے جس کی عقل پیچھے رہ جاتی ہے، زمین اس کی تسبیح بیان کرتی ہے، آسمان اس کی عظمت کے گن گاتا ہے، سمندر کے پانی کے قطروں سے بھی سبحان اللہ کی صدائیں بلند ہوتی ہیں، کیٹو کی چوٹیاں اور بلندیاں اور اس کے اندر سے پھوٹنے والے چشمے ان کے سینے میں بھی اللہ کی خشیت پائی جاتی ہے، درختوں کی ٹہنیاں بھی جھک کے اس کو سجدہ کرتی ہیں، سورج غروب ہوتا ہے تو اسی کے سامنے سجدہ ریزیاں کرتا ہے، چاند ڈوبتا ہے تو اسی کو جا کے سجدے کرتا ہے، جانور جھکے ہوئے ہیں تو یوں لگتا ہے اسی کے سامنے رکوع میں ہیں۔ جو سب پہ ملو ما فی السماوات والارض، آسمان و زمین کی ہر چیز اسی کے لیے تسبیح کر رہی ہے، وہ پاک ہے اس سے جو لوگ اس کے ساتھ شریک بنائے ہوئے۔ بہت اہم ایک بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، ہر دور کے اندر اللہ نے لوگوں کے ساتھ بڑے بڑے شریک بنائے، کبھی ظالم انسان نے،
بتوں کو شریک بنایا، کبھی اس نے انبیاء کو شریک بنا دیا، کبھی اس نے اولیاء کو شریک ٹھہرا دیا، کبھی فرشتوں کو شریک بنا لیا، کبھی سورج کو اس کا شریک بنا لیا، کبھی چاند کو اس کا شریک بنا لیا۔ یہ ظالم انسان تو اتنا ظالم ٹھہرا کہ کبھی اس نے جانور کو اس کا شریک بنا لیا، کبھی گائے کے بچڑے کو معبود بنا لیا، اور کبھی اس نے گھوڑے کی پوجا اور اس کی پرستش شروع کر کے اس کے سموس کو بھی مشکل کشا سمجھنے لگا۔ ظالم انسان نے ہر دور کے اندر اللہ کے بڑے بڑے شریک بنائے، اور انبیاء کی محنت یہی رہی کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت و اولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہو العزیز الحکیم۔ آج کے انسان نے کثرت کے ساتھ جس کو اس کا شریک بنایا ہے، یہ ایک ایسی چیز ہے جس کا نام لیتے ہوئے بھی انسان کی پیشانی عرب آلود ہو جاتی ہے، اور وہ شرمندہ ہونے لگتا ہے کہ آج کا انسان آسمان کی بلندیوں کو چھونے والا اور نت نئی ایجادات کرنے والا اور زمین کے پرتوں کو کھول کے راز منکشف کرنے والا، یہ اتنا گرا کہ سابقہ دور کا انسان بھی اتنا نہیں گرا تھا۔ آج کے انسان نے اللہ کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ اے اللہ، میں خود ہی تیرا شریک ہوں۔ میں خود ہی تیرا شریک ہوں۔ اس نے اپنی خواہشوں کو، اپنے پیٹ کے شوق کو اور شرمگاہ کے غلط قسم کے سفلی جذبات کو ہی اللہ کا شریک بنا دیا۔ ہاں، ہر دور کے اندر انسان نے جب بھی اللہ کا شریک بنایا تو شیطان نے ایک پوری وحی بھیجی، ایک پورا فلسفہ گڑا، ایک پوری آئیڈیالوجی ترتیب دی، ایک پوری فلسفی تشکیل دی، اس کے لیے اپنے ایجنٹ کھڑے کیے، کبھی فلسفر کھڑے کیے، کبھی رائٹر کھڑے کیے، کبھی پوئٹ کھڑے کیے، کبھی ادیب کھڑے کیے، کبھی شاعر کھڑے کیے، کبھی سٹوری رائٹر کھڑے کیے، کبھی کیسے لوگ کھڑے کیے۔ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا۔ شیاطین اپنے چیلوں چانٹوں اور دوستوں کی طرف ہمیشہ وحی کرتے آئے ہیں، یوں باتوں کو بنا سنوار کے اندر دھوکہ ہوتا ہے، اوپر سے بڑی خوبصورت لگتی ہیں، بڑی سمری ہوئی لگتی ہیں۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ شیاطین تو یہ کام کرتے ہی چلے آئے ہیں، اور اس دور کے شیاطین تو بڑے چلاک نکلے۔ اس نے اللہ کے ساتھ جو شرک کروایا تو ایسے نام کے ساتھ کروایا کہ اس نام کو بڑا اٹریکٹیو بنا دیا۔ یہ لبرلزم ہے جی، میں آزاد ہوں۔ رب کون ہوتا ہے میرے اوپر پابندی لگانے والا؟ میرا جسم تو میری ہی مرضی چلے گی نا۔ تم کون ہوتے ہو مجھے بتانے والے یہ کرو اور یہ نہ کرو؟ مولوی کون ہوتا ہے؟ ملا کون ہوتا ہے؟ مسجد کیا ہوتی ہے؟ مدرسہ کیا ہوتا ہے؟ یہ تو نام کہنے کے ہیں نا۔ مولوی اور ملا کوئی اپنی بات تو نہیں کرتا، اس کا صرف یہی قصور ہے کہ وہ اللہ کا قرآن سناتا ہے۔ کیونکہ مسلم سوسائٹی ہے، اتنی ہمت اور جرت نہیں ہے، اتنی اخلاقی بہادری نہیں ہے کہ ڈائریکٹ وہ کہیں کہ اللہ کون ہوتا ہے، قرآن کون ہوتا ہے۔ تو انہوں نے انہی کا نام لینا ہے جو اللہ کا نام لینے والے ہیں اور اللہ کے قرآن کا پیغام پہنچانے والے ہیں۔ اصل حملہ تو اللہ کی ذات پہ مقصود ہے، اور اللہ سے انسانیت کا رشتہ توڑنا مقصود ہے۔ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا۔ ملمہ سازی ایسی کی کہ انسان انہی بدبخت ترین انسانوں کو اپنا ہیرو سمجھنے لگا اور اپنا نجات دہندہ سمجھنے لگا، اور ان فلسفوں کے پیچھے ایسے لگا کہ گویا شاید جدید دور کی ایجاد ہے، یہ وہی پرانی شراب ہے جس کے اوپر نئی لیبل لگا کے اور نئی بوتلیں لگا کے اور نئے نام رکھ کے جس کو بیچا جا رہا ہے، یہ وہی لبرلزم ہے جس کا دعویٰ فرعون نے کیا تھا۔
فرق صرف اتنا ہوا ہے کہ اس نے فرد واحد کو اللہ کے مقابلے میں کھڑا کیا تھا اور قارون نے صرف اپنی ذات کو اللہ کے مقابلے میں کھڑا کیا تھا اور اس نے کہا تھا انا ربکم الاعلی، رب کون ہوتا ہے، ما علمت لکم من الہ غیری، میرا بھی خیال میرے علاوہ کوئی تمہارا اور معبود پایا جاتا ہے، اگر کوئی رب ہے تو سب سے اونچا رب میں نہیں ہوں، ہذہ الانہار تجری من تحتی، یہ مصر کے دریا میرے متحد ہیں، تمہاری زراعت میرے قبضے میں ہے، تمہاری اکانومی معیشت میرے قبضے میں ہے، تمہاری فصلوں کو ملنے والا پانی انکم کے سورسز میرے قبضے میں ہے، ما علمت لکم من الہ غیری، میں نہیں سمجھتا میرے علاوہ کوئی اور الہ پایا جاتا ہے۔ اور قارون نے کہا تھا میرے پاس دولت اتنی ہے، انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ سب کچھ مجھے اپنے بل بوتے پہ ملی ہے۔ اور سورہ کہف کے اندر ایک کیپیٹلسٹ نے کہا تھا اور ایک سرمایہ دار نے یہ نعرہ لگایا تھا کہ رب کون ہوتا ہے، یہ سارے خزانے جو ہیں یہ مجھے اپنی محنت کے بل بوتے پہ ملے ہیں۔ اور ایک جاگیردار نے بھی یہ کہا تھا کہ میری فصل جو ہے اس کے پیچھے میری ہی محنت ہے، کون ہوتا ہے رب اور کون ہوتا ہے احسان کرنے والا، یہ سب کچھ میں خود کر رہا ہوں۔ یہ واقعات قرآن مجید نے یوں ہی نہیں بیان کیے ہیں، ان سے ہمیں کچھ سبق ملتا ہے، اور جو سبق ملتا ہے اس میں سے ایک اہم ترین سبق یہ ہے کہ سابقہ دور کے اندر بھی ایسے ایتھیسٹ لوگ رہے اور ایسے لبرل لوگ رہے۔ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ اللہ اس ہستی کو جزائے خیر عطا فرمائے، کیا عظیم انسان تھے، کیا عظیم ہستی تھے، انہوں نے یہاں تک لکھ دیا کہ وہ شخص جو قبر کی ڈھیری کو پوچھتا ہے، وہ شخص جو جن کو پوچھتا ہے، وہ شخص جو کسی دیوی کو پوچھتا ہے، وہ شخص جو ایک پتھر کو پوچھتا ہے، وہ شخص جو ایک پتھر کے سامنے اور ایک اپنے ہاتھوں سے تراشے ہوئے صنم کے سامنے سجدہ ریزیاں کرتا ہے، وہ چھوٹا مشرک ہے اس کی بنسبت جو یہ کہتا ہے کہ میں خود ہی خدا ہوں۔ کیوں؟ کہ وہ اللہ تک پہنچنا چاہتا ہے اور راستے میں ان کو شریک بنا رہا ہے، پہنچنا تو اللہ تک چاہتا ہے، اور یہ ظالم ایسا ہے کہ یہ تو اللہ تک پہنچنے نہیں چاہتا، یہ تو اپنے آپ کو خود ہی رب بنائے بیٹھا۔ سابقہ دور میں اکا دکا انسانوں نے سب پھرے اور پاگل سے، یا وہ لوگ جن کو زیادہ اقتدار مل گیا، یا وہ لوگ جن کو بڑی جاگیر مل گئی، یا وہ لوگ جن کو زیادہ سرمایہ مل گیا، یہ تین قسم کے لوگ محسوس ہوتے ہیں کہ سابقہ دور کے اندر رب کے منکر رہے یا اپنی خواہشوں کے غلام رہے، لیکن اس دور کے اندر تو انسانوں نے اس کو ایک نظام بنا دیا، اس کو ایک فلسفی بنا دیا، اس کو ایک نظریہ بنا دیا، اور اس کے اوپر ایسے لیبل لگا دیے کہ انسانوں کو سمجھ ہی نہ آئی کہ ہم تاریخ کے بدترین شرک کے اندر داخل ہو رہے ہیں، وہ والا شرک جس کے ماننے والوں کو اللہ جانوروں سے بدتر قرار دیتا ہے۔ آخری کوئی 10 منٹ میں تقریباً اسی کو ہم قرآن کی روشنی میں سمجھتے ہیں، یہ بہت قابل غور موضوع ہے اور اس پہ محنت کی ضرورت ہے، کیونکہ لا الہ الا اللہ سے جڑا ہوا ہے۔ افرائیت من اتخذ الہہ ہوا واضلہ اللہ علی علم وختم علی سمعہ وقلبہ وجعل علی بصرہ غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون۔ جہاں تعجب اور حیرانی ہو نا اس کے لیے اسلوب قرآن مجید استعمال کرتے ہیں، افرائیت، کیا حیران کن رویہ ہے، کتنے تعجب کی بات ہے، استباحت کے لیے، استعجاب کے لیے یہاں استفہام کو استعمال کیا گیا، کیسا حیران کن ہے، کیسا عقل سے بعید ہے، کیسا قابل تعجب ہے رویہ او شخص کا، بلا غور کیا آپ نے اس کے بارے میں، اتخذ الہہ ہوا جس نے
اپنی خواہش نفس کو ہی اپنا الہ بنایا ہوا ہے، جس کا نتیجہ کیا ہوا ہے؟ وَخَتَمَ عَلَى سَمْعِهِ وَقَلْبِ وَجَعَلَ عَلَى بَصَرِهِ غِشَاوَةً، اس کے کانوں پہ مہر لگ گئی ہے، اس کے دل پہ مہر لگ گئی ہے، اس کی آنکھوں پہ پردے چڑھے ہوئے ہیں، جس کو تم فلسفے کا نام دیتے ہو، جس کو تم بڑی فلسفی کا نام دیتے ہو، جس کو تم بڑی پوئٹری کا نام دیتے ہو، جس کو تم بڑے ناول نگاری کا نام دیتے ہو، جس کو تم بڑے لٹریچر کا نام دیتے ہو، اللہ کا قرآن اس سارے گند کو کہتا ہے کہ سارے لکھنے والے، یہ سارے فلاسفر، اصل مسئلہ ان کا یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس کوئی بڑا فلسفہ ہے، وہ تو ملمہ سازی ہے، اصل مسئلہ یہ ہے یہ اپنی خواہشوں کے غلام ہیں، اور اپنی خواہشوں کے اتنے غلام ہو چکے ہیں کہ اب یہ کسی بات کو سنتے بھی نہیں، ان کے کام بھی بند ہیں، دیکھتے بھی نہیں، ان کی آنکھوں پہ پردے ہیں، اور سوچتے بھی نہیں، ان کے دلوں پہ مہر لگی ہوئی ہے، یہ اللہ کو چھوڑ چکے ہیں، اب ان کو ہدایت کون دے؟ نام سنا ہوگا آپ نے ایل جی بی ٹی، بڑا چرچا، بڑا شہرا۔ اچھا، میں یہ دیکھ کے حیران رہ گیا کہ جب میں نے تھوڑی براؤزنگ کی تو یو این او کی ویب سائٹ کے اوپر باقاعدہ طور پر ایک قانون اور آئین اور ضابطے کے طور پہ یہ بات لکھی ہوئی تھی کہ جو ایل جی بی ٹی کا ایجنڈا ہے اور جو اس طرح کی اپنی خواہش کے غلام لوگ ہیں، یہ ان کا رائٹ ہے، یہ ان کا حق ہے، اور سب معاشروں کی ذمہ داری ہے کہ اس کے باوجود ان کو عزت دیں، ان کو رسپیکٹ دیں۔ لیسبینس کو، گیز کو بھی، بائی سیکسولس کو بھی، ٹرانسجینڈرز کو بھی۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ کیا ایک، دیکھیے، ایک ہے نفس کے غلبے کی وجہ سے انسان کا گناہ ہو جانا، انسان سے خطا ہو جانا، وہ کسی بھی انسان سے ہو سکتی ہے، کسی کے نفس نے اس کے اوپر غلبہ پا لیا اور اس سے بے حیائی کا ارتکاب ہو گیا، یہ شرک نہیں ہے، یہ گناہ ہے۔ لیکن ایک شخص یہ کہے کہ میرا رائٹ ہے، اور یہ میرا حق ہے، اور یہ ہیومن رائٹس کا کوئی حصہ ہے، تم کون ہوتے ہو بندیاں لگانے والا، یہ میرا پرائیویٹ میٹر ہے، تو اس کا مطلب صرف اور صرف یہی ہے جو اللہ کے قرآن نے اس آیت میں بیان کر دیا کہ وہ رائٹ نہیں ہے، وہ ایسا شرک کر رہا ہے کہ اس نے اللہ کے مقابلے میں اپنی خواہشوں کو کھڑا کر دیا ہے، اے اللہ تو فیصلہ نہیں کرے گا، میں خود فیصلہ کروں، یہ شرک نہیں تو کیا ہے پھر؟ أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون۔ یہ اس ایجنڈے کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے، چھوٹا سا حصہ ہے، وگرنہ جو اس کے پیچھے شیطان نے اپنا جال پھیلایا ہے اور جس انداز سے اس نے پورے کے پورے ڈپارٹمنٹس کھڑے کیے ہوئے ہیں اور جس طرح سے اس نے آج کے انسانوں کی عقل پہ پردے ڈالے ہیں اور ان کی آنکھوں پہ پٹیاں باندھی ہیں، وہ ایک چشم کشا حقیقت ہے اور روح فرسا قسم کے حقائق ہیں، جس کو دیکھ کر بھی انسان حیران ہو جاتا ہے کہ اللہ تیری زمین پہ آج یہ چار پانچ فٹ کا انسان تجھے کیسے چیلنج کر رہا ہے۔ اللہ تعالی کہ قرآن کی روشنی میں ان لوگوں سے تین چار سوالات کرتے ہیں، جو قرآن کی روشنی میں ہیں اور وحی کی روشنی میں ہیں۔ سب سے پہلا سوال اللہ کا قرآن
ان سارے لبرل لوگوں سے یہ کرتا ہے جو ہیومن رائٹس کے نام پہ یا لبرلزم کے نام پہ یا زندگی کے کچھ حصے کو سائڈ پہ کر کے کہ اس میں تمہاری مرضی چلنی چاہیے نا، چلے مسجد کی حد تک تو مان لیا رب ہوتا ہے، تو مسجد سے باہر بھی رب ہوتا ہے، یہ کیا رب رب کی رٹ لگائی ہے جس کو آپ نے سیکولرزم کا خوبصورت نام دیا ہوا ہے کہ اتنا پورشن تو ہمارے لیے آزاد کر دینا، یہ جزوی شرک کا جو انداز ہے اللہ کا قرآن ان سے سب سے پہلا سوال یہ کرتا ہے کہ تم اتنی ہی اپنی مرضیوں والے ہو تو بتاؤ تو صحیح، یا تم نے اپنے آپ کو اپنی مرضی سے بنایا تھا؟ افرائیتم ماتمون انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون؟ بھلا بتاؤ تو صحیح، جو تمہاری ماؤں کے رحم میں نطفے اور قطرے ڈالے جاتے تھے پانی کے، تم نے ان کو پیدا کیا تھا یا ہم نے ان کو پیدا کیا تھا؟ الم نخلقکم من ماء مہین فجعلناه فی قرار مکین الى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ ہم نے تمہیں ایک بے وقت پانی سے پیدا کیا ہے، بے حیثیت پانی سے پیدا کیا ہے، پھر ہم نے اس کو ایک محفوظ جگہ کے اندر ٹھہرایا ہے ایک وقت مقررہ تک کے لیے، ہم نے سارے ہی اندازے اور ساری فٹنگ اور ساری سیٹنگ اور ساری ترتیب ہم نے بنائی ہے، اور ہم نے کیا ہی اچھی ترتیب بنائی ہے. پہلا سوال یہ ہے. دوسرا سوال، دنیا کا بیوقوف سے بیوقوف ترین انسان بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے اپنے آپ کو اپنی مرضی سے بنایا ہے. اللہ کا قرآن سوال ہی اس انداز میں کرتا ہے. قرآن مجید دوسرا سوال انسانوں سے کرتا ہے، کیا تمہاری زندگی کی سٹیجز تمہاری مرضی سے طے ہوتی؟ بچپن سے تم لڑکپن میں گئے، لڑکپن سے جوانی میں گئے، جوانی سے ادھیڑ عمر میں گئے، ادھیڑ عمر سے بڑھاپے میں گئے، تو یہ ساری سٹیجز کیا تمہاری مرضی سے طے ہوتی ہیں؟ تمہارا وہ وجود جو اتنا جوانے رانا تھا کہ دو دو من کی بوری اٹھا لیتا تھا اور 20-20 kg کا وزن اٹھا لیتا تھا، آج اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ اس سے پانی کا ایک گلاس نہیں اٹھایا جاتا، اور تمہارا وجود جو بڑا اکڑ کے چلتا تھا آج اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ اس کی کمر دوری ہو گئی ہے، اور تمہارے چہرے کا وہ حسن جس کے اوپر دنیا فریفتہ ہوتی تھی آج اتنا مان پڑ گیا ہے کہ اس کے چہرے پہ جھریاں ہی جھریاں پڑ گئی ہیں، اور تمہاری وہ آنکھیں جو بہت باریک دیکھتی تھیں آج موٹی سی عینک لگا کے بھی ان کو دکھائی نہیں دیتا ہے. تو بچپن سے بڑھاپے کا یہ سفر تم نے اپنی مرضی سے کیا. وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ. جس کو ہم لمبی عمر دیتے ہیں اتنا ہی اس کو الٹا پٹل کے رکھ دیتے ہیں، اس کے باوجود یہ ہوش کیوں نہیں کرتے ہیں؟ کہ پھر بھی سمجھتے کیوں نہیں؟ وہ تو مالک ہے نا، اس کے کہنے کا اپنے انداز ہے، وہ بطور مالک کہہ رہا ہے، وہ کائنات کا بادشاہ بول رہا ہے، اس کے کلام میں ایک جلال ہے، اس کے کلام میں ایک روب ہے، اس کے کلام میں ایک حیبت ہے ہر اس شخص کے لیے جو حقیقت کو سمجھنا چاہتا ہے. اللہ کا قرآن تیسرا سوال یہ کرتا ہے، اچھا تم اپنی مرضی کے اتنے ہی مالک ہو، تو ایک وہ دن بھی آتا ہے جب تمہاری پیاری ماں اور تمہارا پیارا باپ، تمہارا لاڈلا بیٹا اور تمہاری چہیتی بیٹی اور تمہاری جیون ساتھی، تمہاری اہلیہ، تمہارے رشتہ دار، تمہارے پیارے تمہارے سامنے لیٹے ہوتے ہیں، دنیا بھر کی طاقتیں تمہارے پاس بھی ہوتی ہیں،
سارے علاج بھی چل رہے ہوتے ہیں اور تمہارے دیکھتے ہی دیکھتے اس کے جسم سے روح اڑ کے چلی جاتی ہے اور وہ زندہ سے مردہ ہو جاتا ہے اور اس کی آنکھیں پتھرا جاتی ہیں اور اس کی پنڈلیاں اکڑ جاتی ہیں اور اس کا جسم ٹھنڈا پڑ جاتا ہے۔ اگر تم اتنی ہی مرضی والے ہو تو اس کی روح کو اپنے پاس اپنی مرضی سے رکھ لیے تو فلولا ان کنتم غیر مدینین ترجعونها قرآن کا تم کیا ہی خوبصورت انداز ہے نقشہ کھینچو پورا فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب اليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين بھلا ایسے کیوں نہیں ہوتا کہ جب جان نکلتے نکلتے یوں پاؤں سے نکلی پنڈلی سے نکلی رام سے نکلی یہاں سے نکلی حلق تک پہنچ گئی وانتم حينئذ تنظرون اور تم سارے ہی اس وقت دیکھ رہے ہوتے ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَاكِنْ لَا تُبْصِرُونَ ہم تم سے بھی زیادہ قریب ہوتے ہیں لیکن تمہیں دکھائی نہیں دے رہے ہوتے فَلَوْلَا إِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ تم کسی کے محبوب نہیں ہو اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے تمہارے عمل کا کوئی بدلہ نہیں ملنا ہے تَرْجِعُونَهَا إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ اگر تم اس دعوے میں سچے ہو تو اس کی روح کو واپس رکھو۔ آخری بات، پہلی بات میں نے عرض کی قرآن مجید کہتے اپنی تخلیق پہ غور کرو، قرآن مجید کہتے اپنی زندگی کے سٹیجز پہ غور کرو، قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ تم اپنے آخری انجام پہ غور کرو، قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ تم سے پہلے بھی ایسے لوگ گزرے ہیں جو اس طرح کے دعوے کرتے تھے، آج ان کا کیا ہے، ان کا کیا بنا ہے، ذرا ان کے نام و نشان تو ڈھونڈو۔ پانچویں اور آخری بات، قرآن مجید کہتا ہے اچھا پھر بھی تم نہیں مانتے ہو تو جو تمہارے جی میں آتے کر لو، لیکن یاد رکھو ایک دن آئے گا جب تم مانو گے۔ وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون۔ انہوں نے اللہ کی عظمت کو نہیں پہچانا جیسے اس کی شان بنتی تھی، ان کو پتہ چل جائے گا جب زمین اس کی مٹھی میں ہوگی، جب ساتوں آسمان اس کے دائیں مبارک ہاتھ کے اندر لپٹے ہوں گے اور یہ اللہ کی عدالت میں کھڑے ہوں گے، پوری کائنات موت کی آغوش میں ہوگی اور وہ کہے گا بتاؤ بادشاہ کون تھا، کون تھا، کائنات پہ سناٹا چھایا ہوگا، پھر جواب آئے گا ایک اللہ ہی بادشاہ تھا، الواحد القہار، جو یکتا ہے، سب پہ غالب ہے، سبحانہ و تعالی عما یشرکون، وہ پاک ہے اور بہت ہی بلند ہے شرک کی ان تمام قسموں سے جو لوگ اس کے ساتھ شریک بنائے بیٹھے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے لا الہ الا اللہ پہ ہمیں زندگی نصیب فرمائے اور لا الہ الا اللہ پہ ہمیں موت نصیب فرمائے اور لا الہ الا اللہ کو اللہ ہماری زندگی کا آخری بول بنا دے اور اللہ کے سامنے ہم لا الہ الا اللہ کو بڑے فخر سے پیش کریں کہ اللہ ہمارے پاس اور کچھ ہے ہی نہیں، لا الہ الا اللہ تو ہے۔ یہ ایک کلمہ تھا اور یہ بھی ہم سے چھینا جا رہا ہے،
ہماری ساری طاقتیں اسی کلمے کے ساتھ وابستہ ہیں، ہماری ساری عزتیں اسی کلمے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، ہمارا سب کچھ اسی کلمے کے ساتھ مربوط ہے۔ اور اللہ کے پیارے نبی نے علیہ السلام نے تو یہاں تک کہا ہے، ساتوں آسمان ساتوں زمینیں اگر ایک طرف رکھے جائیں اور اس ایک کلمے کو لا الہ الا اللہ کو ایک طرف رکھا جائے تو لا الہ الا اللہ کا وزن 14 ٹن سے زیادہ ہو جائے۔ میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، ذوالجلال کا واسطہ دیتا ہوں کہ اپنی نسل نو کا خیال کرو، ان کو قرآن سے جوڑو۔ الہاد کی یلغار ہمارے گھر کے اندر پہنچ چکی ہے اور ہمارے دروازوں پہ زور سے دستک دے رہی ہے، اور لبرلزم اور سیکولرزم کے فتنے کبھی فیمنزم کے نام پہ اور کبھی کسی نام پہ اور کبھی کسی نام پہ ہمارے نوجوانوں کے سینوں اور رگ و ریشے کے اندر تک سوشل میڈیا اور مختلف فلسفوں کے ذریعے سے پہنچائے جا چکے ہیں، انجیکٹ کیے جا چکے ہیں۔ ان کو بچانے کا صرف ایک ہی ذریعہ ہے اور وہ اللہ کا کلام ہے، قرآن مجید ہے۔ ہر گھر میں اس کا اہتمام کریں، ہر سکول میں اس کا اہتمام کریں، ہر کالج میں اس کا اہتمام کریں، اپنے گھر کے ڈرائنگ روم میں، بیڈ روم میں ان کو قرآن روم بنا دیں، قرآن روم بنا دیں۔ کوئی بات نہیں، آپ کو ٹیچر نہیں ملتا تو بھی کوئی بات نہیں ہے، تفصیل آسان بیان ہے نا، سامنے لے کے بیٹھ جائیں، سادہ اس کا مطالعہ کر لیں، جہاں اشکال ہے علماء سے پوچھیں، رہنمائی لیں، قرآن کی آپ کو تاثیر دیکھیں گے، قرآن کی آپ کو برکت دیکھیں گے۔ تلاوت پلے کریں خوبصورت آواز میں، اس کو سنیں اور اس کے بعد سادہ ترجمہ پڑھیں، آپ دیکھیں گے کہ اللہ ہماری اس نسل کے سینوں کو قرآن نور سے بھر دے، ایمان سے بھر دے، بصیرت سے بھر دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مجھے اور آپ کو یہ توفیق نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔